السلام علیکم ناظرین سندھ سوشل نیوز میں ہوں محمد امین سیال خانواڑ ماواں کے بریکنگ نیوز ڈیندا ہلوں تو خانواڑ پولیس لاک ڈاؤن تے عمل کرائیں دے شہر جا داخلی وارا سب رستہ رکاوٹ وجی بند کرائے چھجا 12 بجے کا 3 بجے تائیں مکمل لاک ڈاؤن جو ہدایت کندے شاہی بازار سمیت سمورن دکاندارن سرکاری سہکار کندے پان مراد دکان بند کرے چھجا شہری گھرن تائیں محدود شہر میں کرفیو واری صورتحال تو فیل احمد کندر سندھ سوشل نیوز خانواڑ